بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو اسلامک وظیفہ آفیشیل چینل۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ خوش و خرم زندگی گزار رہے ہوں گے، اور آج میں آپ کے لیے ایک وظیفہ لے کر آیا ہوں جس کا مقصد میاں بیوی میں محبت اور پیار بڑھانا ہے۔ اگر خدا نخواستہ میاں بیوی میں ناتفاقی ہے یا گھر میں چھوٹی چھوٹی بات پر اختلاف کرتے ہیں، تو یہ وظیفہ دونوں میں سے کوئی بھی کر لے تو انشاءاللہ عزوجل کامیابی ہوگی۔ وظیفے کا طریقہ بہت ہی زیادہ آسان ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ دن میں کسی بھی وقت ایک بار درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے سورہ احزاب ایک بار پڑھنی ہے، اور آخر میں آپ نے دوبارہ درود شریف پڑھنا ہے، اور یہ عمل آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ عزوجل 3 یا 1 ہفتہ کے عمل سے آپ کو کامیابی ہو جائے گی اور آپ میں محبت بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ اس وظیفہ کی مدت کم از کم 3 دن ہے اور زیادہ سے زیادہ 7 دن ہے۔ انشاءاللہ عزوجل آپ کو ان دنوں کے دوران کامیابی مل جائے گی اور میاں بیوی میں پیار محبت بڑھ جائے گا، اور ذاتی اختلاف ختم ہو جائے گا، اور گھر میں پرسکون زندگی گزرنا شروع ہو جائے گی۔ تو آپ یہ وظیفہ ضرور کریں، اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔